اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ میرا پانجا ہے محمد عرفان، چکوال ڈسٹرکٹ سے ہمارا تعلق ہے، گاؤں کوٹلا۔ تو اس کو میرے پانجے کو تقریباً 15-16 سال سے یہ موروں کی تکلیف تھی۔ مختلف ڈاکٹروں سے علاج کرواتے رہے ہیں۔ تو نذیر قریشی صاحب ہیں پنڈی میں، عاطف کاظمی صاحب ہیں اور یاسر صاحب، مختلف ڈاکٹر دوائیاں بھی لیتے رہے ہیں کافی عرصے سے، چکوال سے بھی، لیکن کوئی افاقہ نہیں ہمیں ہوا۔ تو ڈاکٹروں کی زیادہ رائے یہ تھی کہ یہ آپریشن ہوگا۔ تو ہمارا یہ ذہن تھا، سوچ تھی کہ آپریشن سے بچے، نوجوان لڑکا ہے، تو کوئی ایسا ڈاکٹر ہمیں ملے جو اس کو بغیر آپریشن سے ٹھیک کر دے۔ تو اللہ تعالیٰ کا کرم ہوا ہے کہ یہ کسی وساطت سے ہمیں عامر شہزاد صاحب کا پتہ چلا ہے۔ تو یہ ایک ڈاکٹر ہیں جو بغیر دوائی اور آپریشن سے مورے جو ہیں وہ ٹھیک کرتے ہیں۔ تو کل 20 تاریخ کو ہم ادھر، میں پانجے اپنے محمد عرفان کو ادھر لے آئی ہوں ان کے ہاسپٹل میں۔ تو انہوں نے اپنے وہ دیکھا، چیک کیا ہے، MRI ہمارے پاس تھی کوئی کافی، کیونکہ مورے تو 4-5 ان کے خراب ہیں۔ تو انہوں نے بولا کہ یہ ہم انشاءاللہ ان کا ٹھیک کریں گے۔ ہم نے فل اعتماد کیا اور انہوں نے بڑی کوشش کی ہے۔ تو کل بھی 3-4 سیشن میں انہوں نے کام کیا ہے۔ ایک رات ہمیں وقفہ ملا ہے، بیٹے کو میں ساتھ کر لے گیا ہوں، تو آج پھر آئے ہیں، آج پھر یہ سیشن انہوں نے کیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کے کرم سے ان کے کوئی ہاتھ میں شفا ہے۔ تو مجھے تو لگ رہا ہے کہ یہ تقریباً چلو 100 نہیں تو 90% ہمارا بچہ ٹھیک ہوا ہے۔ اور ہماری یہ اس میں انفارمیشن دیتے ہیں، عام عوام کو بھی یہ بتاتے ہیں کہ یہ ان کی طرف سے رجحان کریں۔ آپریشن ایک آخری حد ہے، لیکن اس سے اگر بچا جائے تو بہتر ہے، کیونکہ اس سے زندگی چل جائے گی انشاءاللہ۔ آپ ان کے رابطہ کریں، ان کے نمبر ہیں، اور انشاءاللہ اچھا اس کا ہمیں رسپانس ملے گا۔ تھینک یو۔